زاہد افتخار نے 1976 میں پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ ذوالفقار علی بھٹو شہید اور ان کے خاندان سے متاثر ہو کر سیاست میں آنے والی اس خاتون نے دھوپ دیکھی نہ چھاؤں۔ اسے ہر وقت خیال تھا تو بس پارٹی کو متحرک کرنے کا۔ اس پر ظلم و ستم کے پہاڑ ٹوٹے، قید و بند کی صحبتیں جھیلی، حتیٰ کہ سیاسی مخالفت میں گھر بھی جلا دیا گیا۔ یہ تکلیفیں اس کے بلند عزم و حوصلے کو پست نہ کر سکیں اور وہ آج بھی پارٹی کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ہمارے نے ٹانگیں تڑوائی، گھر لٹائے، سب کچھ برباد کیا، کاروبار تباہ کیے، اپنے میاں کو برباد کیا، تباہ کیا، اور اس پارٹی کے لیے ہم کیا کر سکتے تھے؟ ہم نے تو جو کچھ کیا بھٹو صاحب کے لیے کیا۔ بڑے گھر کی مالکن آج کرائے کے مکان میں رہائش پذیر ہے۔ خودداری ایسی کہ اتنے سال مرکزی قیادت کے قریب رہنے کے باوجود نہ تو کبھی کسی سے سوال کیا اور نہ ہی اپنے لیے کچھ بنایا۔ پارٹی سے اپنی خدمات کا صرف اتنا صلہ مانگتی ہے کہ بینک میں نوکری کرنے والے بیٹے کو ترقی ہی دے دی جائے۔ میرے میاں کی ڈیتھ ہوئی ہے کہ جب ہم کسی کے لیے بھی کچھ ہو، کوئی منسٹر ہوتی یا کوئی ایم این اے ہوتی، اگر کسی کے میاں کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو سارے منسٹر ادھر آ جاتے ہیں، سارے یعنی کہ وزیر اعظم تک ادھر جاتے ہیں۔ تو ہمیں کیا، ہم نے اتنی قربانیاں دی ہیں کہ ہماری قربانیاں رہ گا چلی گئی ہیں۔ 3 ماہ قبل زاہدہ افتخار کے شوہر انتقال کر گئے۔ بیوگی کے اس عالم میں اب انہیں فکر ہے تو اپنی جوان بیٹیوں کی شادی کی۔ کیمرہ مین عاطف یاسین کے ساتھ عامر ڈار، سٹی 42۔